السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالًا كثيرًا ونساءً، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله جل شأنه في كتابه المجيد: ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر وأجل، الله أكبر على ما هدانا. معزز حاضرين، خواتين اسلام، تعریف تمام اسی اللہ کے لیے لائق و زیبہ ہے، اسی کی بڑائی اور کبریائی ہے کہ اس نے ہمیں ہدایت دی، توفیق دی، اور اس نے ہمیں اس بات کا موقع نصیب کیا کہ اتنا بہترین مہینہ ماہ رمضان، ماہ قرآن، ماہ صیام، اس کو ہم ایمان کی اور بہترین احتساب کی نیتوں کے ساتھ گزار سکیں، اس توفیق پر اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا ہے، اس توفیق پر اللہ تعالیٰ کی بڑائی اور کبریائی ہے. بڑائی ہے اس اللہ کی جس نے ہمیں روزوں کی توفیق عطا فرمائی، شکر ہے اس اللہ کا جس نے ہمیں قیام اللیل اور تراویح جیسی نعمتوں سے نوازا، تعریف ہے اس اللہ کی جس نے ہمیں توبہ استغفار کی توفیق عطا فرمائی، توبہ استغفار کا موقع دیا، تعریف ہے اس اللہ کی جس نے ہمیں قرآن مجید کی تلاوت کا موقع نصیب کیا، تعریف ہے اس اللہ کی جس نے ہمیں ذکر و اذکار کی توفیق نصیب فرمائی، تعریف ہے اس اللہ کی جس نے ہمیں صدقات و تبرعات کی توفیق نصیب فرمائی، ایک دوسرے سے حسن سلوک کی توفیق نصیب فرمائی، ایک دوسرے کا دکھ درد بانٹنے کی توفیق نصیب فرمائی. اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر، وللہ الحمد. معزز حاضرین، ابھی ہم نے ایسا مہینہ گزارا جس میں ہم نے اپنے رب کو پہچانا ہے، جس میں ہم اپنے رب سے قریب ہوئے ہیں، اور ایسے مہینے سے ہم نکل کے آئے ہیں کہ جس مہینے میں اللہ تعالیٰ کے گھروں کو ہم نے آباد کیا، اللہ کے کلام کی تلاوت کی، اس کے بندوں کے ساتھ اس نے سلوک کیا، روزے داروں کی افطار کروائی، اپنے گناہوں کی طرف نظر دوڑائی، اپنا محاسبہ کیا، اپنی غلطیوں کو پہچاننے کی کوشش کی، اللہ تعالیٰ سے توبہ استغفار کیا، اللہ کے سامنے اپنے گناہ رکھے، اس سے معافی کی درخواستیں مانگی، اور ایسے مہینے سے ہم گزر کے آئے ہیں کہ جس میں ہم نے اللہ کے کلام کی تلاوتیں کی، جس میں ہم نے اللہ کے لیے اللہ کی رضا کی خاطر اپنی آنکھوں سے آنسو بہائے، جس میں ہم نے رب ذوالجلال کے لیے اپنے ماتھے کو ٹیکا، جس میں ہم نے اس کے گھر کو آباد کیا. معزز حاضرین، یہ اتنی توفیقیں، اتنی نعمتیں، یہ ایسے خزانے ہیں، یہ ایسی نعمتیں ہیں، یہ ایسی دولتیں ہیں کہ ان کی حفاظت ہمارے لیے بڑی ضروری ہے. یہ ہماری آخرت کے توشے ہیں، یہ تلاوتیں،
یہ ذکر و اذکار، یہ صیام و قیام، یہ توبہ و استغفار ہمارے لئے بہترین ذخیرہ آخرت ہیں۔ معزز حاضرین، آپ نے سونا چاندی کو حفاظت سے رکھتے ہوئے دیکھا ہوگا، آپ سونے چاندی کی حفاظت کرتے ہیں، جائیدادوں کی حفاظت کرتے ہیں، دستاویزات کی حفاظت کرتے ہیں، اپنی جان پہ کھیل جاتے ہیں، ان کو نقصان نہیں پہنچنے دیتے، اس کو لٹنے نہیں دیتے، اس سے کہیں زیادہ یہ نیکیاں اس بات کا حق رکھتی ہیں کہ آپ اس کی حفاظت کریں، اللہ کے دربار میں پیش کریں، اللہ سے قبولیت کی دعائیں کرتے رہیں۔ یہ بہت بڑے خزانے ہیں، یہ بہت بڑے خزانے ہیں، جن میں سے ایک خزانہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا لا حول ولا قوۃ الا باللہ، یہ جنت کے خزانوں میں سے ایک بہترین خزانہ ہے۔ ایسے بہت سے خزانے ہم نے اس ماہ رمضان میں، ماہ مبارک میں جمع کیے۔ ان خزانوں کی حفاظت کی بڑی سخت ضرورت ہے، ان خزانوں کو ہم ضائع نہ ہونے دیں، اپنے اعمال کو ہم غارت نہ ہونے دیں، اپنے اعمال کی ہم حفاظت کریں۔ معزز حاضرین، ہم اللہ سے دعا کرتے رہے کہ اللہ تعالی ہماری نیکیوں کو قبول فرمائے، کیونکہ اللہ تعالی متقیوں سے قبول کرتا ہے، اللہ انہی سے قبول کرتا ہے جن کے دلوں میں اللہ کا تقویٰ ہو۔ اور روزے اسی لیے اللہ تعالی نے واجب قرار دیے کہ لعلکم تتقون، شاید کہ تمہارے دلوں میں تقویٰ پیدا ہو جائے۔ روزے بندے کے دل میں اللہ کا ڈر پیدا کراتے ہیں، اللہ پر ایمان بڑھاتے ہیں، اللہ پر یقین مضبوط کراتے ہیں، اللہ کی نظر کو ہمیشہ محسوس کرے، اس کو اس کیفیت کو ادا کرتے ہیں۔ معزز حاضرین، اس روزے کے ذریعے ہم نے جس تقوی کو حاصل کیا ہے، اگر حقیقی معنوں میں تقوی ہم نے پایا تو اللہ تعالیٰ کے نزدیک ہمارے اعمال قبول ہو سکتے ہیں۔ اللہ سے دعا کرتے رہیں، گڑگڑاتے رہیں کہ اللہ تعالیٰ ہماری نیکیوں کو قبول فرما لے، ورنہ نیکیاں کر لینا کوئی بڑی بات نہیں ہے، نیکیوں کی قبولیت اصل ہے۔ اللہ تعالیٰ نیکیوں کو قبول کر لے، یہی بہت بڑی بات ہے۔ معزز حاضرین، سلف صالحین کہا کرتے تھے کہ اگر مجھے پتہ چل جائے کہ میری کوئی ایک نیکی قبول ہو جائے تو میری زندگی کی نجات کے لیے کافی ہے۔ تو معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ سے دعائیں کرتے رہیں، اپنے اعمال کی حفاظت کرتے رہیں، اور ایسے گناہوں سے اپنے آپ کو بچائیں، ایسے نافرمانیوں سے اپنے آپ کو بچائیں جو نافرمانیاں، جو گناہ آپ کی نیکیوں کے قبولیت کے درمیان رکاوٹ بن جاتے ہیں، آڑ بن جاتے ہیں، اللہ کو غصہ دلانے والے اعمال بن جاتے ہیں، ایسوں سے اپنے آپ کو بچائے رکھیں، شرک سے اپنے آپ کو دور رکھیں، اللہ کے ساتھ کسی اور کو شریک کرنے سے دور رکھیں، ریاکاریوں سے اپنے آپ کو بچائے رکھیں۔ اور معزز حاضرین، ایک اور بات کا خاص طور پہ خیال رکھیں، آپس میں اپنے تعلقات کو بہتر بنائیں، آپس میں اپنے تعلقات کو بہتر بنائیں۔ اگر ہم نے اپنے کسی مسلمان بھائی سے تعلق کاٹ رکھا ہے، ہم نے کسی سے بات چھوڑ رکھی ہے، اگر وہ رشتہ دار ہے یا رشتہ دار نہ ہو، دونوں حالتوں میں اگر ہم نے 3 دن سے زیادہ اس سے بات چیت چھوڑ دی ہے، تو ہمارے اعمال اللہ تعالیٰ اٹھا کر کے ایک کنارے پر رکھ دیتے ہیں، فرشتوں سے کہتے ہیں انذروا ہذین حتی یصطلحا، جب تک یہ دونوں آپس میں صلح نہ کر لیں، آپس میں بات چیت نہ کر لیں، معاملات کو سنبھال نہ لیں، معاملات کو سدھار نہ لیں، ان کے اعمال اللہ کے ہاں قبول نہیں کیے جاتے۔ ہم نے رمضان میں بڑے مجاہدے کیے، ہم نے صبح سے شام تک بھوک پیاس کو برداشت کیا، نیند کو قربان کیا، اللہ کے دربار میں ٹہرے رہے، مسجدوں میں نمازیں ادا کی، اپنے جیب سے پیسہ خرچ کیا، صدقہ و خیرات کیا، اور ہم نے توبہ استغفار کیا، ہم نے اپنے ماتھے کو اللہ کے سامنے ٹیکا، اتنی نیکیاں ہم نے کی ہیں۔ تو اپنے چھوٹے ان معمولی گناہوں کی وجہ سے، نفسانی خواہشات کی پیروی میں پڑ کر کے اپنے اعمال کو اللہ کے ہاں قبول ہونے میں رکاوٹ نہ بننے دیں، اپنے تعلقات کو سدھار لیں۔ تعلقات بگڑے ہوئے ہوں تو اللہ تعالیٰ کے نزدیک معاملات لٹکا دیے جاتے ہیں، روک دیے جاتے ہیں، اللہ کے ہاں قبول نہیں ہوا کرتے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر، وللہ الحمد۔ معزز حاضرین، ہم نے ایسا مہینہ گزارا جس مہینے نے ہماری بڑی بہترین تربیت کی، جس مہینے نے ہماری بڑی بہترین تربیت کی، ہمارے عقیدے کا سدھار اس میں ہوا، ہمارے عبادات کا سدھار اس میں ہوا، ہمارے اخلاق کا سدھار اس میں ہوا، ہمارے معاملات بہتر ہوئے۔ عقیدے کا سدھار ایسے کہ ہم روزے کی حالت میں ہوتے، اپنے آپ پر اللہ کی نظر محسوس کرتے، کسی اور کی نظر پڑے نہ پڑے، اللہ کے دیکھنے کو محسوس کرتے، کبھی ہم نے روزہ چھپ چھپا کر کے نہیں توڑا،
کبھی ہم نے روزہ چھپ چھپا کے نہیں توڑا بلکہ ہم صبح سے شام تک اللہ کی خاطر بھوکے پیاسے رہے کیونکہ ہمیں یقین ہے کہ ہمارا رب اس کا بہترین بدلہ دے گا وہ ہمیں دیکھ رہا ہے وہ ہمیں سن رہا ہے ہماری تمام حرکات کو وہ جانتا ہے اس مہینے نے ہمارے ایمان کو مضبوط کیا اس مہینے نے ہماری عبادتوں کو مضبوط کیا ہماری عبادتوں کو پختہ کیا جو مسجدیں رمضان سے پہلے تک خالی خالی نظر آتی تھیں رمضان میں بھری بھری نظر آنے لگی رمضان میں ہمارا یہ حال تھا ہمارا یہ حال تھا کہ مسجدوں کی طرف کھینچے چلے آتے مسجدیں چھوٹی پڑنے لگیں اتنی مسجدیں ہونے کے باوجود مسجدوں میں جگہ کم پڑ جاتی دوسرے لوگ باہر ٹھہر کر کے انتظار کرتے دوسری جماعتیں بنانی پڑتی رمضان نے ہماری اس بات کی تربیت کی کہ ہم اللہ کی عبادت کو جان سکیں اللہ کی عبادت کو پہچان سکیں ہمارے اللہ کے حق کو ہم جان سکیں اور اسی طریقے سے اخلاق میں اللہ تعالیٰ نے اخلاق میں اللہ تعالیٰ نے اس رمضان کے ذریعے ہماری اصلاح کی اخلاق میں اللہ نے اصلاح کی ہم کسی سے جھگڑتے نہیں ہیں ہم کسی سے جھگڑتے نہیں ہیں ہمارے مختلف بھائیوں کے آپ حالات کو دیکھ لیں جن لوگوں کی داڑیاں مونڈی ہوئی تھی رمضان میں داڑیاں چھوڑی ہوئی نظر آتی ہیں جو لوگ مختلف قسم سے اللہ کی مختلف نافرمانیوں میں بد اخلاقیوں کا شکار نظر آتے ہیں وہ لوگ اپنے آپ کو تمام نافرمانیوں سے دور رکھتے ہوئے رمضان میں دکھتے ہیں جس کو بیڑی سگریٹ کی عادت ہو وہ بیڑی سگریٹ چھوڑ دیتا ہے جس کو گٹکے کی عادت ہے دن بھر گٹکا کھانے سے پرہیز کرتا ہے غلط قسم کی نظر جس کی ڈالنے کی عادت ہو غلط عورتوں پہ نظر نہیں ڈالتا رمضان میں حفاظت کر لیتا ہے اپنے آپ کی تو اللہ تعالیٰ اس کی حفاظت کرتے ہیں رمضان کے ذریعے اس کے اخلاق سدھارتے ہیں معاملات بھی اللہ نے سدھارے اللہ کے نبی نے فرمایا تھا اگر تم روزے کی حالت میں ہو کوئی آ کر تم سے جھگڑ لے کہہ دو کہ انی مرون صائم میں روزے دار ہوں میں جھگڑا نہیں کروں گا کتنے ہم میں سے ہیں جن کو جھگڑنے کی عادت ہے جن کی زبان میں گالیاں ہیں جن کے معاملات برے ہیں لیکن رمضان نے تربیت کی جھگڑے ہم نے نہیں کیے گالیاں ہم نے زبان سے نہیں بکی فحش باتیں ہم نے زبان سے نہیں کی لوگوں کو دھوکہ دینے سے ہم نے پرہیز کیا یہ رمضان کی تربیت ہے جو اللہ تعالیٰ نے اس رمضان کے ذریعے ہماری تربیت کی معزز حاضرین اس رمضان کی نعمتوں کو باقی رکھنے کی کوشش کریں اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد معزز حاضرین جو اسلام ہمیں ملا ہے یہ اسلام اس دنیا کی سب سے بڑی دولت ہے اسلام دنیا کی سب سے بڑی دولت ہے ہماری گردنیں کٹ جائیں ہمارے مال و متاع لٹ جائیں ہماری دنیا برباد ہو جائے لیکن اسلام کبھی نہ جائے کلمہ توحید کبھی ختم نہ ہو اسلام کا سب سے اونچا نام ہو اسلام کا بول بالا ہو جیے تو اسلام کے لیے مرے تو اسلام کے لیے اتنی عظیم دولت اتنی عظیم نعمت اللہ تعالیٰ نے ہمیں عطا کی ہے یہ وہ اسلام ہے جس نے ہمیں مخلوق کی عبادتوں سے نکال کر اللہ کی عبادت کی توفیق دی اللہ کی عبادت کا راستہ دکھایا غلو کرنے والے کمی کرنے والوں کے درمیان وسطیت اللہ تعالیٰ نے اس اسلام کے ذریعے ہمیں دکھائی درمیانی امت ہمیں بنایا ہمیں اپنی زندگی کا مقصد بتایا کہ ہم زندہ اس لیے ہیں تاکہ اللہ کو راضی کر سکے اللہ کی عبادت کر سکے پوری کائنات اس کی ہے زمین آسمان اس کے ہیں حکم اسی کا چلتا ہے اسی کا فیصلہ ہوتا ہے سب کچھ اسی کے فیصلے پر منحصر ہے یہ ہدف یہ مقصد اللہ تعالیٰ نے ہمیں سکھایا اور معزز حاضرین ایسا اسلام ہے جو ہر قسم کے شرک سے پاک ہے ہر قسم کی بے دینی سے پاک ہے یہ ایسا اسلام ہے جو ہمیں عقل مندی سکھاتا ہے عقل پرستی نہیں سکھاتا عقل مندی ہمیں بتاتا ہے عقل پرستی ہمیں نہیں سکھاتا اور یہ اسلام ہے جو بے وقوفی کی ہمیں تعلیم نہیں دیتا سمع و اطاعت کی تعلیم دیتا ہے اللہ کے حکم پر چونچرا کیے بغیر اللہ کے حکم پر بغیر کوئی سوال اٹھائے اس کے حکم کو تسلیم کرنے کے اللہ تعالیٰ ہمیں تعلیم دیتا ہے ایسا عظیم اسلام اللہ تعالیٰ نے ہمیں بھی سکھایا ہے ہمیں بتایا ہے اور یہ اسلام ہے جو عبادت کے معاملات میں غلو کرنے سے روکتا ہے جو عبادت کے معاملات میں کمی کرنے سے روکتا ہے درمیانی راستہ ہمیں دکھاتا ہے اتنا عظیم اسلام اللہ تعالیٰ نے ہمیں دیا جو ہمیں اس بات کا حکم دیتا ہے کہ دوسروں کے ساتھ حسن سلوک کریں بہتر معاملہ کریں دوسروں کے ساتھ بہتر سے بہتر طریقے سے پیش آئیں پڑوسیوں کے ساتھ حسن سلوک کریں والدین کی فرما برداری کریں رشتوں کو جوڑیں اللہ کے راستے میں خرچ کرتے رہیں مسکینوں کے ساتھ بہتر معاملہ کریں فقیروں کے ساتھ بہتر معاملہ کریں والدین کی فرما برداری اسلام سکھاتا ہے
رشتوں کو جوڑنے کی تعلیم اسلام دکھاتا ہے اور اسی طریقے سے اسلام دھوکہ دینے سے روکتا ہے، کسی کا مال چھیننے سے روکتا ہے، کسی پر ظلم کرنے سے روکتا ہے، کسی کی غیبت کرنے سے روکتا ہے. اتنا عظیم اسلام اللہ تعالیٰ نے ہمیں دیا ہے. تو معزز حاضرین یاد رکھیں، آپ کی دنیا کی سب سے بڑی دولت، آپ کی دنیا کی سب سے بڑی دولت یہ اسلام ہے. اسلام کی آپ حفاظت کریں. اسلام ہے تو آپ ہیں، اسلام نہیں ہے تو آپ نہیں ہیں. اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر وللہ الحمد. معزز حاضرین یہ مہینہ ہم نے گزارا، جیسے ہی چاند دکھائی دیا سب کے چہروں پر خوشی دوڑ جاتی ہے اور اللہ تعالیٰ کی تکبیر بلند ہونے لگتی ہے. سب کی زبانوں سے سڑکوں پر، گھروں میں، دکانوں میں، راستوں میں، میدانوں میں، مساجد میں، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر وللہ الحمد. یہ بہترین کلمات، ایک خوشی بھرے کلمات اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک عظیم نعمت ہیں. اور یہ عید حقیقت میں خوشی والی عید ہے جو ہم کو خوشی پہنچاتی ہے، جو ہمارے دلوں کو سکون پہنچاتی ہے، ہمارے نفوس کو تسلی پہنچاتی ہے. یہ وہ عید ہے جو ہمیں اس بات کی تعلیم دیتی ہے کہ دوسروں سے درگزر کرو، بدلے مت لو، معافی سے کام لو، درگزر کرتے رہو، دلوں کو صاف رکھو، دلوں میں کپٹ نہ پالو، دلوں میں کسی کے تعلق سے کینہ نہ رکھو، دلوں میں کسی کے تعلق سے حسد نہ رکھو، جو ہمیں اس بات کی تعلیم دیتی ہے، جو عید ہمیں اس بات کی تعلیم دیتی ہے کہ معزز حاضرین ہم دوسروں کے ساتھ، اپنے آپ کے ساتھ، رشتہ داروں کے ساتھ خوشی والا معاملہ کریں، نفع والا معاملہ کریں. خیر الناس انفعهم للناس، اللہ کے نبی کی حدیث کو سامنے رکھتے ہوئے کہ لوگوں میں سب سے افضل وہ ہوتا ہے جو لوگوں کو سب سے زیادہ نفع پہنچائے. کیسے نہیں ہوگا، یہ بات کیوں نہیں ہوگی؟ معزز حاضرین اعمال کی قبولیت، اعمال کی قبولیت اسی وقت ہوگی جب انسان کے دل میں کسی کے تعلق سے کوئی کینہ کپٹ نہ ہو، اس کا دل دوسروں کے تعلق سے صاف ہو. سب سے پہلے تو یہ کہ وہ جنت کا مستحق بنے گا، اور دوسرا یہ کہ اللہ تعالیٰ اس کے اعمال کو قبول کریں گے. اپنے دلوں کو صاف رکھیں، اپنے دلوں کو صاف رکھیں، دلوں میں کسی کے تعلق سے کوئی کینہ کپٹ نہ رکھیں. شیطان ہزار وسوسے ڈالے گا، شیطان ہزار ورغلائے گا، دوسروں کے خلاف شیطان ہزار اکسائے گا. اپنے دل کو صاف رکھیں، اللہ تعالیٰ کے پاس خالص صاف دل کے ساتھ پہنچیں، جنت کے مستحق بنیں گے. نبی کریم علیہ السلام نے ایک آدمی کو دیکھ کر کے کہا کہ یہ جنتی ہے، یہ جنتی ہے، یہ جنتی ہے. نبی کریم علیہ السلام کی بات کو سن کر کے کچھ صحابہ ان کے پیچھے لگے، دیکھا کہ وہ کیا خوبی کرتے ہیں، کیا نیکی کرتے ہیں. جب بہت تفصیل سے جاننے کی کوشش کی صرف اتنا پتا چلا کہ وہ کوئی بہت بڑی نیکی کرتے ہیں، بہت بڑی قربانیاں ان کے پاس نہیں ہیں، صرف ایک بھلائی ان کے پاس ہے کہ ان کا دل دوسروں کو لے کر کے صاف ہے، ان کا دل دوسروں کو لے کر کے صاف ہے. اپنے دلوں کو صاف رکھیں. عید دلوں کو صاف کرنے آتی ہے، دلوں کو ملانے آتی ہے، دلوں سے حسد کو نکالنے آتی ہے، دشمنیوں کو مٹانے آتی ہے. یہ کیسے مسلمان ہیں ہم کہ ہم اپنے بھائیوں سے بچھڑے ہوئے، اپنے رشتہ داروں سے بچھڑے ہوئے، والدین کے نافرمان، اولاد کے ساتھ بدسلوکی کرنے والے، بیویوں کے ساتھ بدسلوکی کرنے والے، بیویاں شوہروں سے بدسلوکی کرنے والیاں، دلوں میں حسد رکھنے والے، یہ مسلمان نہیں ہو سکتے. مسلمان وہ ہوتے ہیں جن کا دل صاف ہوتا ہے، ہوتا ہے، اور عید آ کر کے دلوں کو صاف کرتی ہے، دلوں کو ملاتی ہے، دلوں کو قریب کرتی ہے. اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر وللہ الحمد. مسجد حاضرین یہی مناسبت ہے کہ اسی مناسبت سے عام طور پر ہمارا یہ عرف رہا ہے کہ رشتہ داروں سے اس میں ملاقاتیں ہوتی ہیں، رشتہ داروں سے اسے ملاقات کرتے ہیں، ایک دوسرے کی زیارت کرتے ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ مل کر کے عید مناتے ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ مل کر کے خوشیاں بانٹتے ہیں. اور یاد رکھیں جو رشتوں کو جوڑے گا اللہ اسے اپنے سے جوڑتا ہے، جو رشتوں کو جوڑے گا اللہ اسے اپنے سے جوڑتا ہے، اس کی زندگی میں برکت دیتا ہے، اس کی عمر میں برکت دیتا ہے، اس کے رزق میں برکت دیتا ہے. اور جو اپنے آپ کو، اپنے رشتوں کو کاٹے، اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو اپنے سے کاٹ لیتے ہیں، ایسے لوگوں کو اپنے سے کاٹ لیتے ہیں. اور جو رشتوں کو کاٹنے والا ہوتا ہے وہ کبھی جنت میں نہیں جائے گا، جنت میں کبھی داخل نہیں ہوگا. تو معزز حاضرین رشتوں کو جوڑنے کا بہترین موقع ہے. ٹوٹے رشتوں کو جوڑنے کی کوشش کریں، بچھڑوں کو منانے کی کوشش کریں، روٹھوں کو قریب لانے کی کوشش کریں. ملنے والوں سے ملنے تو سب ملتے ہیں، ملنے والوں سے ہر کوئی مل لیتا ہے، نہ ملنے والوں سے آگے بڑھ کر کے گلے لگا کے ملیں. یہ اسلام ہمیں تعلیم دیتا ہے، عید کی خوشیاں ہمیں تعلیم دیتی ہیں. اپنی زندگی کو سدھار
اتارنے کی کوشش کریں، الفت و محبت پیدا کرنے کی کوشش کریں، ایک ہاتھ ہونے کی کوشش کریں. جب مسلمان ایک ہاتھ ہوں گے برکتیں اتنی اتریں گی، اللہ کی رحمتیں اتنی اتریں گی، اللہ تعالیٰ دنیا میں اتنا ہی زیادہ ان کو سربلند بھی کرے گا. اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر، وللہ الحمد. معزز حاضرین، رمضان میں ہم نے اپنے آپ کو کافی حد تک سدھارا ہے، اس سدھار پر اپنے آپ کو باقی رکھنے کی کوشش کریں. ہم نے اللہ کی نظر کو اپنے اوپر محسوس کیا، اس کو ہمیشہ باقی رکھنے کی کوشش کریں. ہمیشہ اس بات کی فکر کریں کہ اللہ تعالیٰ کی نظر ہم پہ، ہمیں اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہے. مختصر سی عبادتیں جو اللہ تعالیٰ نے فرض کی ہیں، پانچ وقت کی نمازیں، باجماعت نماز کی پابندی کریں. جو ہم نے چھوٹے چھوٹے کام اس رمضان میں سیکھے ہیں، اگلی زندگی میں اس کو لے کر کے چلنے کی کوشش کریں. جو تمنائیں مسلمان کرتے ہیں کہ کاش رمضان سال بھر ہوتا، اگر عبادتیں کرنے لگو گے، جو کام رمضان میں تربیت پائے ہیں اس کی پابندی کرو گے، تو پوری زندگی رمضان لگے گی، پوری زندگی رمضان لگے گی، زندگی کا ہر دن رمضان کا دن لگے گا. شرط یہ ہے کہ رمضان نے جو ہماری تربیت کی ہے اس کو ساتھ لے کر کے چلنے کی کوشش کریں، اس کو لپیٹ کر چھوڑ کر یہاں پر آگے نہ بڑھیں، اپنے آپ کو نقصان نہ پہنچائیں، اپنے آپ کو دھوکے میں نہ رکھیں. جس اللہ کو ہم نے اتنا پکارا ہے، جس اللہ کو ہم نے اتنا آواز لگائی ہے، جب اللہ تعالیٰ ہماری طرف متوجہ ہو گیا ہے تو ہم اللہ تعالیٰ کے ساتھ لگے رہنے کی کوشش کریں. اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر وعجل، اللہ اکبر علی ما ہدانا. معزز حاضرین، میں خاص طور پر نوجوان مردوں اور نوجوان عورتوں سے خطاب کرتا ہوں، اور بالخصوص بالاخص نوجوان عورتوں سے، کہ وہ اپنی عزت، اپنے ایمان، اپنی حشمت، اپنی حیا، اس کی قدر کریں، اس کی عزت کریں. عورت جب تک باعزت ہے، جب تک کہ اس نے اپنی حیا باقی رکھی ہے. معزز حاضرین، بڑے افسوس کے ساتھ ہمارے اپنے مسلم معاشرے میں کئی ایسی لڑکیاں، کئی ایسے عورتیں ملنے لگی ہیں، پائی جانے لگی ہیں، جن عورتوں میں بے حیائی عام ہونے لگی ہے. جو عورتیں بے حیا کے لباس پہنتی ہیں، بے حیائی کے لباس پہنتی ہیں، بے حیائی کی چال چلتی ہیں. معزز حاضرین، یاد رکھیں، المرأة عورة، المرأة كلها عورة. اللہ کے لیے بھی کہتے ہیں کہ عورت مکمل قابل ستر ہے، اس کو اپنے آپ کو سر سے پیر تک ڈھانکے رکھنا چاہیے تاکہ اس کی عزت باقی رہے، اس کی حیا باقی رہے، اللہ تعالیٰ نے اس کی حفاظت کے پورے انتظامات کیے ہیں. تو معزز حاضرین، ہم مردوں کی ذمہ داری بنتی ہے، باپ کی ذمہ داری ہے، شوہر کی ذمہ داری ہے، والد کی ذمہ داری ہے، بھائی کی ذمہ داری ہے، ہر کسی مرد کی ذمہ داری ہے کہ اپنے گھر کی عورتوں کی حفاظت کریں، گھر کی عورتوں کی حفاظت کریں، بے حیائی کا شکار نہ ہونے دیں. اگر وہ بے حیا ہو جاتی ہیں، اگر ان میں حیا کم ہونے لگتی ہے، یہ خاموش ہیں، تو یہ دیوس کہلاتے ہیں، اور دیوس کو اللہ تعالیٰ جنت میں داخل نہیں کرے گا. دیوس وہ ہوتا ہے جو اپنے گھر کی عورتوں میں برائیوں کو دیکھ کر کے آنکھ بند کر کے بیٹھ جائے، اپنے گھر کی عورتوں میں برائیوں کو دیکھ کر کے خاموش رہ جائے. ایسے لوگ دیوس ہوتے ہیں، اور دیوس کو اللہ تعالیٰ جنت میں داخل نہیں کیا کرتے، ایسے لوگ جنت میں داخل نہیں ہوتے. معزز حاضرین، مردوں کی ذمہ داری ہے، جو کسی بھی عورت کے ذمہ دار کے طور پر ہیں، وہ عورتوں کی حفاظت کریں. اور آپ لوگوں نے بھی اپنے واٹس ایپ گروپس میں اور مختلف سوشل میڈیا کے جتنے چینلز ہیں، جتنے اور سورسز ہیں، اس میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہماری اپنی مسلمان عورتیں بے حیائی کا شکار ہیں، اپنے مسلمان دوستوں کے ساتھ، غیر مسلم دوستوں کے ساتھ. معزز حاضرین، مسلمان عورت کی شادی مسلم مرد سے ہوتی ہے، مسلمان مرد کی شادی مسلم عورت سے ہوتی ہے. یہ آپس میں دین بدل کے شادیوں کی اسلام اجازت نہیں دیتا، اسلام اس بات کی اجازت نہیں دیتا. اپنی بچیوں کو سمجھائیں، اپنی بہنوں کو سمجھائیں، اپنی عورتوں کو بتائیں کہ اسلام سب سے اہم ہے، اسلام سب سے اہم ہے، اسلام پر رشتے قائم ہوتے ہیں، اسلام پر رشتے کٹتے ہیں، اسلام سے رشتے جڑتے ہیں، اسلام سے رشتے الگ ہوتے ہیں. اسلام سے اپنا تعلق جوڑے رکھیں گے، اللہ تعالیٰ ان کی حفاظت کرے گا. معزز حاضرین، جب ہم نے اپنی بہنوں کو، اپنی بیٹیوں کو، اپنی بیویوں کو، اپنے چچیرے، ممیرے، خلیرے بھائیوں سے اتنا فری کر دیا، وہ کسی اجنبی سے بڑی آسانی سے فری ہو جائے گی، وہ کسی غیر مسلم سے بڑی آسانی سے فری ہو جائے گی، وہ کسی سے بھی دوستی منا سکتی ہے، وہ کسی سے بھی تعلق رکھ سکتی ہے. ہماری اپنی غلطی ہے، ہمارے اپنے معاشرے کی غلطی ہے، اس کو سدھارنے کی کوشش کریں. اللہ تعالیٰ مسلمانوں کی عورتوں کی عزت کی حفاظت کرے گا. اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر، وللہ الحمد.
معزز حاضرین زندگی آزمائش ہے، زندگی آزمائش ہے، آزمائشیں آئیں گی، ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اللہ کے جتنے انبیاء کرام آئے سب پر آزمائشیں آئیں، سب پر مصیبتیں آئیں، سب کے ساتھ دشمنی کی گئی، سب کی جان کے لالے پڑنے لگے، سب کے خلاف دشمنوں نے ہر قسم کا ہر ہتھ کنڈا اٹھایا۔ وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من ارضنا او لتعودن في ملتنا فاوحى اليهم ربهم لنهلكن الظالمين ولنسكننكم الارض من بعدهم ذلك لمن خاف مقامي وخاف وعيد۔ اللہ تعالی فرماتے ہیں کافروں نے اپنے رسولوں سے کہا کہ ہم تم کو اپنی زمین سے باہر نکال دیں گے ورنہ تم ہمارے دین میں واپس لوٹ جاؤ، تو ہمارے رب نے یہ وحی بھیجی کہ ہم ظالموں کو ہلاک و برباد کر دیں گے، پھر تم کو دوبارہ اس زمین پر ہم بسا دیں گے۔ یہ ان لوگوں کے لیے ہے، ذالک لمن خاف مقامی وخاف وعید، جو میرے سامنے آ کر ٹھہرنے کا ڈر اپنے دلوں میں رکھتے ہیں، میری وعید سے جو ڈرتے ہیں، میری دھمکیوں سے جو ڈرتے ہیں، انہی لوگوں کو اللہ تعالی مقام دیتا ہے کہ اگرچہ دشمن، اگرچہ ظالم ہر قسم کے ظلم پہ اتر آئیں، لیکن اللہ تعالی کی حفاظت اسی کو آتی ہے۔ ذالک لمن خاف مقامی وخاف وعید۔ تو معزز حاضرین، معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ اپنے بات میں سچا ہے، ومن اصدق من اللہ قیلا ومن اصدق من اللہ حدیثا، اللہ سے بات سے اللہ سے بڑھ کر بات کا سچا کوئی اور نہیں ہو سکتا۔ جب اس نے کہا ہے مدد کرے گا، مدد آئے گی، مدد آئے گی۔ معزز حاضرین، ان وعد اللہ حق فلا تغرنکم الحیات الدنیا، دنیاوی زندگی تمہیں دھوکے میں نہ رکھے، اللہ تعالیٰ کا وعدہ برحق ہے، وہ حق ہو کے رہے گا، مدد ہو کے رہے گی۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنے آپ کو دین پر باقی رکھنے کی کوشش کریں، اللہ سے ڈرنے والے بنیں، اللہ کا تقویٰ رکھنے والے بنیں، دین کے پابند بنیں۔ معزز حاضرین، اپنے رب سے قریب ہو جائیں، وہ سب سے بڑی طاقت ہے، وہ سب سے بڑی طاقت ہے۔ اللہ مولانا، اللہ مولانا، اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارا مولا ہے، ہمارا مالک ہے، حسبنا اللہ ونعم الوکیل، اللہ ہمارے لیے کافی ہے اور وہی سب سے بہتر کارساز ہے، نعم المولا ونعم النصیر، وہی سب سے بہتر مددگار ہے۔ اتنی بڑی طاقت، اتنی بڑی طاقت، اتنی بڑی ذات ہمارے پاس ہے کہ اس کے بعد ہمیں کسی اور کی ضرورت نہیں پڑتی، اس کے بعد ہمیں کسی اور کی ضرورت نہیں پڑتی۔ اگر اس کو ہم چھوڑ دیں، دنیا کی کوئی طاقت ہمیں نہیں بچا سکتی، دنیا کی کوئی طاقت ہمیں نہیں بچا سکتی، دنیا میں کوئی ہمیں مدد نہیں کر سکتا۔ اللہ سے مدد مانگیں، اللہ سے قریب رہیں، اللہ سے قریب ہونے کی کوشش کریں۔ اس رمضان نے ہمیں اللہ سے کافی قریب کیا ہے، رمضان میں ہم اللہ سے کافی قریب ہوئے ہیں، اللہ سے دور نہ ہوں۔ اللہ ایک قدم بندہ اللہ کی طرف بڑھے، اللہ تعالیٰ بندے کی طرف 10 قدم بڑھاتا ہے۔ اگر بندہ اللہ کی طرف چلتے ہوئے، اللہ تعالیٰ بندے کی طرف دوڑتے ہوئے آتا ہے۔ رمضان میں ہم نے اللہ سے قریب ہونے کی کوشش کی تو یقین ہمیں اللہ پر، اللہ ہم سے قریب ہو چکا ہے۔ اس اللہ سے دور نہ ہو جاؤ، اس اللہ سے دور نہ ہو جاؤ، اس اللہ کو اپنے سے قریب رکھو، اس اللہ کو اپنے پاس رکھو، اس اللہ کو اپنا مددگار بنائے رکھو۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر، وللہ الحمد۔ معزز حاضرین، یہاں کے حالات آپ کو پتہ ہیں، ابھی صوبہ کرناٹکا میں قریب میں الیکشنز بھی ہیں، ووٹنگ یہ ہر شہری کا حق ہے، اس کو آپ صحیح استعمال میں لائیں، اس کو آپ صحیح استعمال میں لائیں، اس کو ضائع نہ ہونے دیں، ایسے لوگوں کو چنیں جو ہندوستان کی ترقی میں مفید ثابت ہو سکیں، ہندوستان کے باسیوں میں اور خصوصاً مسلمانوں کے ساتھ بہتر سلوک کرنے والے بنیں، ایسے لوگوں کو چن کر کے لائیں۔ ووٹ دینا یہ ہندوستان میں ایک شہری کی طاقت ہے، اس طاقت کا استعمال کرنا آپ کا حق ہے، یہ مسلمانوں کا حق ہے، یہاں رہنے والے تمام مذہب والوں کا حق ہے۔ اس حق کو اپنے ہاتھ سے ضائع نہ ہونے دیں، اس کو صحیح طور پہ استعمال کریں، جائز طریقے سے استعمال کریں۔ اللہ سے دعا کر کے، اللہ سے مانگ کر کے، اللہ سے گڑ گڑا کر کے اس راستے میں اپنے آپ کو لگائیں تو اللہ تعالیٰ خیر کے راستے کھولے گا، اللہ تعالیٰ ایسوں کو لائے گا جو ہندوستان کی ترقی کر سکتے ہیں، ہندوستان کو آگے بڑھا سکتے ہیں، ہندوستان میں ایک امن و سکون کا ماحول پیدا کرا سکتے ہیں۔ معزز حاضرین، اللہ کی تعریف بیان کریں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس ماہ رمضان جیسی عظیم دولت سے نوازا ہے، اس کی عید کی اپنی سنتیں ہیں، جس راستے سے آپ آئے ہوں اس راستے کو چھوڑ کر دوسرے راستے سے لوٹ کر کے جائیں، دوسرے راستے سے لوٹ کر کے جائیں، اور جانے کے بعد یہ ماہ شوال ایسا مہینہ ہے کہ جس میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اگر کوئی بندہ رمضان کے روزے رکھنے کے بعد شوال کے 6 روزوں کی پابندی کر لے تو اللہ تعالیٰ اس کو پورے سال کے روزوں کا ثواب عطا کریں گے، پورے سال کے روزوں کا ثواب عطا کریں گے۔ تو معزز حاضرین،
آپ شوال کے 6 روزوں کی پابندی کرنے کی کوشش کریں اور رمضان میں جو کچھ ہم نے سیکھا ہے اس کو اپنی زندگی میں باقی رکھنے کی کوشش کریں. عملی زندگی میں جو ہم نے اعمال کیے ہیں اس کو اپنی عملی زندگی میں باقی رکھیں. اللہ تعالیٰ کی برکتیں محسوس ہوں گی. ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے. رمضان چلا گیا ہم اللہ سے دور ہو جائیں گے, ایسی بات نہیں ہے. ہم اللہ سے قریب ہو چکے ہیں, ہم اللہ سے قریب ہو چکے ہیں. ہم پلٹ کر کے اللہ سے دور نہ جائیں, ہم پلٹ کر کے اللہ سے دور نہ جائیں. وہ ہم سے قریب ہے, وہ توبہ کو پسند کرتا ہے, نیکیوں کو پسند کرتا ہے, نیکیوں کو قبول کرتا ہے, بندے کے گناہوں کو معاف کرنا چاہتا ہے, معاف کرنے کو پسند کرتا ہے. اس سے قریب رہنے کی کوشش کریں, اس سے کبھی دور نہ جائیں اور کبھی ڈر نہ کھائیں, کبھی خوف نہ کھائیں. اللہ ہمارے ساتھ ہے. حسبنا اللہ ونعم الوکیل, اللہ تعالی ہمارے لیے کافی ہے اور وہی سب سے بہتر کارساز ہے. اللہ اکبر, اللہ اکبر, لا الہ الا اللہ, اللہ اکبر, اللہ اکبر وللہ الحمد. معزز حضرین, روزوں کی حلاوت, روزوں کی مٹھاس ہم نے اس رمضان میں محسوس کی ہے. شوال کے 6 روزوں کے اہتمام کے بعد ماہانہ 3 روزوں کی پابندی کر لیں, ماہانہ 3 روزے رہ جائیں, ماہانہ 3 روزوں کی پابندی کر لیں. یہ ہمارے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی خاص وصیت ہے کہ ایک مہینے میں 3 روزوں کا اہتمام کر لیں. جب چاہے آپ رہ لیں, ایک ساتھ رہ لیں, الگ الگ رہ لیں, مہینے کے شروع میں رہ جائیں, درمیان میں رہ جائیں, آخر میں رہ جائیں, جب آپ کو میسر ہو 3 روزوں کی پابندی کر لیں اور آپ کے نبی کی وصیت کا آپ اہتمام کریں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس رمضان کی عبادتوں کو, جو کچھ بھی ہم نے کیا ہے جس میں کافی کمیاں ہوں گی, کافی کوتاہیاں ہوں گی, اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کوتاہیوں سے درگزر فرمائے. اللہ تعالیٰ ہماری عبادتوں کو قبول فرمائے, ہمارے روزوں کو قبول فرمائے, ہماری عبادتوں کو قبول فرمائے, قیام اللیل کو قبول فرمائے, ہماری توبہ و استغفار کو قبول فرمائے, صدقہ و خیرات کو قبول فرمائے. جو کچھ ہم نے نیکیاں کی ہیں اللہ تعالیٰ اس کو شرف قبولیت سے نوازے. اللہ تعالیٰ ان تمام اعمال کو اپنے لیے خالص کر لے. اللہ تعالیٰ ان تمام اعمال کو صالح بنائے اور اللہ تعالیٰ ان تمام اعمال کو ہر قسم کے شرک سے, ہر قسم کی ریاکاریوں سے پاک رکھے. اور اللہ تعالیٰ امت مسلمہ پر جو مصیبتیں آئی ہیں ان مصیبتوں سے اللہ تعالیٰ امت مسلمہ کو نجات دلائے. اور اللہ تعالیٰ ہم میں جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرمائے, ہم میں جو مقروض ہیں ان کے قرضوں کو عطا فرمائے, ہم میں جو بیمار ہیں اللہ ان کو شفاء کاملہ عاجلہ نصیب فرمائے, ہم میں جو کسی قید و بند کا شکار ہیں, مظلوم ہیں, اللہ تعالیٰ ان کے اس ظلم کا بہترین بدلہ ان کو عطا فرمائے اور ان کے قید و بند سے ان کو آزاد کروائے. اور اللہ تعالیٰ امت مسلمہ کی حفاظت فرمائے. اور اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنتوں کا پابند بنا کر کے زندہ رکھے, صحابہ کرام کے طریقے پر, تابعین تبع تابعین کے طریقے پر, سلف صالحین کے طریقے پر چلنے والا بنا کر کے زندہ رکھے, اور جب موت دے تو اللہ تعالیٰ ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے اور سوء خاتمہ سے اللہ تعالیٰ حفاظت فرمائے. معزز حاضرین, عید کی خوشیاں ہیں, جائیں خوشیاں منائیں, لیکن خوشیوں میں ایک چیز کا خیال رکھیں کہ اللہ تعالیٰ خوشیوں میں موسیقی کو پسند نہیں کرتا, خوشیوں میں موسیقی کو پسند نہیں کرتا. میوزک کبھی نہ بجائیں, میوزک کبھی نہ بجائیں, یہ حرام کردہ چیز ہے, شریعت میں حرام ہے, شریعت میں حرام ہے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ دو آوازیں اللہ کو بڑی سخت ناپسند ہیں, مصیبت آنے پر چیخ چلا کر رونا یہ اللہ کو ناپسند ہے, اور خوشی کے موقع پر موسیقی بجانا یہ اللہ کو ناپسند ہے. خوشیاں ضرور منائیں, ایک دوسرے کو خوش کرنے کی کوشش کریں, اپنے تعلقات کو سدھارنے کی کوشش کریں, روٹھوں سے ملنے کی کوشش کریں, رشتوں کو جوڑنے کی کوشش کریں. اللہ تعالیٰ ہمیں نیکیوں کی توفیق نصیب فرمائے. آمین. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا, ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته الذين من قبلنا, ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به, واعف عنا واغفر لنا وارحمنا, أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم, وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين, والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.